अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। किसान दोस्तों, आपका डॉक्टर नईम आपकी खिदमत में हाज़िर, एक नई चीज़ नई फसल के मुताबिक बताने के लिए। पपीता, पपाया, अंग्रेज़ी में पपाया कहते हैं, हम पपीता कहते हैं। तो बड़ी पेइंग क्रॉप है। इसकी जो कुदरती ज़रूरत है गर्म मरतूब आब हवा, हवा में नमी ज़्यादा, ज़मीन में नमी ज़्यादा और ज़मीन एसिडिक। हमने क्या किया, असासी ज़मीन अल्कलाइन ज़मीन में काश कर दिया। अब हुआ गर्म खुश्क और सर्द खुश्क। तो जो एसिडिक साइल होता है उसमें जो भी केमिकल खाद आप डालते हो, जैसे जैसे वक्त गुजरता है उस केमिकल खाद की हल होने की सलाहियत बढ़ती जाती है। तो असासी ज़मीन में ये उलट होता है कि जो भी केमिकल खाद डालोगे वक्त के साथ साथ उसकी हाल पजीरी कम और आखिर पे ज़ीरो हो जाती है। मिसाल के तौर पे फास्फोरस है, एसिडिक साल में डालें फास्फेट तो उसकी जो हाल पजीरी 10% होती है एफिशिएंसी, तो वक्त के साथ साथ वो 30 तक चली जाती है, लेकिन 70% फिर भी नुकसान है। और वही फास्फेट खाद अगर असासी ज़मीन में डालें तो इसकी भी एफिशिएंसी 10 से शुरू होके, लेकिन असासियत की वजह से कम 10 से होती 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 एंड हो जाता है। और सबसे ज़्यादा फास्फोरस का ज़िया जो है अल्कलाइन ज़मीन में है। तो मेरे दोस्त हैं जिनके फार्म पे मैं आया हूँ, इनका पपीता बिल्कुल ख़राब हो रहा था, पत्ते जल रहे थे, फूल गिर रहे थे, छोटा फल गिर रहा था और फल के फूल में ही 2 3 फल बन रहे थे, जिससे फल का साइज़ कम हो जाएगा, उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी। हमने इसको आज से 20 दिन पहले फास्फोरिक एसिड जोरावर से बनाया था। 25 किलो तेज़ाब डाल के फिर उसमें हमने 25 किलो कॉपर सल्फेट मिला दिया, फिर उसी ड्रम में हमने 25 किलो जिंक सल्फेट मिला दिया, फिर हमने उसी ड्रम में 25 किलो बोरिक एसिड मिला दिया और उसके साथ 1 बोरी यूरिया फी एकड़ और ड्रम का चौथा हिस्सा यानी 1 ड्रम 4 एकड़ों पे फ्लड कर दिया। और आज हम उसको देखने आए, तो आप देख रहे हैं माशाल्लाह। इससे गलती होगी कि इब्तिदा में हमने इसकी फ़िल्म बनानी थी फ्रूट की और पत्तों की और पौधे के स्टाइल की, लेकिन वो हम नहीं बना सके। तो आज हम देख रहे हैं कि पहला काम जो हमें फ़ायदा मिला है, तो जो फूल में ही 2 से 3 फ्रूट बनने थे वो अब रुक गए हैं। करीब लाएं जरा, इनको दिखाएं दोस्तों को कि कोई है वो फूल ऐसा जिसमें 2 से 3 बने हुए हों, तो ये उसको करीब करके आप दिखाएं। अभी हाँ, नहीं है। ये उसी का लगता है, ये 2 बने हुए ऐसे ही। नहीं सर, ये वैसे डी शेप थोड़ा सा अच्छा, हुआ है। ये डी शेप हुआ है। अगर बोरान पौधे की कमी हो, पौधे में बोरान पौधे की ग़िज़ा है, तो फल जो है डी शेप्ड हो जाएगा, उसकी शक्ल भी खूबसूरत नहीं होगी, उसकी रंगत भी खूबसूरत नहीं होगी, उसका साइज़ भी छोटा रहेगा, उस पर कीड़ा भी ज़्यादा हमला करेगा और फूल से फल बनने की सलाहियत भी कम हो जाएगी और छोटे साइज़ में फल भी ज़्यादा गिरेगा अगर हमारे पौधे में बोरान डेफिशिएंट हो। ज़्यादा डेफिशिएंट हो तो और ज़्यादा ख़तरनाक होता है। ये इस पौधे को एक्सपोज क्लोज करें। हाँ, ये पौधे जिस दिन मैं आया था इलाज करने के लिए, तो इन पे कोई फल ख़ास नहीं था, कोई उसकी शेप भी इतनी खूबसूरत नहीं थी, पौधों के पत्ते भी सारे जले हुए थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने वो बरकत दे दिया। इससे भी एक बड़ी बात ये है कि हमने देखा कि इस पौधे के तने पे वो घूंघे लगे हुए, घूंघे हैं, तो अब वो खुद ब खुद गिर गए हैं। हमने उन घूंघों के लिए तो हमने कोई केमिकल ज़हर इस्तेमाल नहीं किया, सिर्फ यही केमिकल लिए, तो इससे वो उसकी छुट्टी हो गई, क्योंकि पौधे के जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत बेहतर हो गई है। और ये देखें, ये छोटे साइज़ में फल गिरा है पपीते का, ये पुराना फल है, नया नहीं है।
تو یہ بوران ڈیفیشنسی کی وجہ سے خراب ہو کے گرا تھا. اب اس پہ فنگس بھی لگ گئی ہے. تو ہم نے فنگس کو روکنے کے لیے کاپر سلفیٹ اور زنک سلفیٹ کو استعمال کیا ہے, اور چھوٹے سے پھل کو گرنے کے لیے ہم نے بورک ایسڈ استعمال کیا ہے. ہمارے کمپنیاں اور ہمارے ماہرین جو بوریکس چٹا سواگا استعمال کروا رہے ہیں, اور وہ جو بوریکس ہے وہ پانی میں حل ہی نہیں ہوتا, اور جو چیز پانی میں حل نہیں ہوگی پودا اس کو کیسے کھائے گا. اور ساتھ اس سے بھی بڑا نقصان یہ ہے کہ اس کے ساتھ بوریکس میں سوڈیم ہوتا ہے. سوڈیم زمین میں کالا کلر پیدا کرتا ہے. تو یہ ابھی دیکھیں, یہ چھوٹا پھل گو یہ میکینیکلی میرے ہلانے سے گرا ہے, لیکن ابھی پودا بورک ایسڈ اور مانگ رہا ہے. ابھی ہم نے ایک تھیلا 4 ایکڑوں کو دیا ہے. یہ اس کا مطلب کہ ابھی ہمارا پودا بورک ایسڈ اور مانگتا ہے, اور اس کو ہم انشاءاللہ سپلیمنٹ کرتے ہیں. تو یہ اتنی اچھی امپرومنٹ جو ہم دیکھ رہے ہیں, وہ جو گھونگے تھے وہ تو اللہ کی رحمت سے گئے شوں کرتے ہوئے انشاءاللہ, اور اس کے لیے ہم نے کوئی کیمیکل کھاد استعمال نہیں کی. ہاں یہ دیکھیں, یہ بھی چھوٹا پھل ہے, یہ خراب ہوا ہے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ بوران ڈیفیشنٹ ہے پودا ابھی بھی, تو وہ چھوٹے سٹائل میں اس نے بڑھنا روک دیا. یہ ابھی فنگس کا بھی اس پہ اٹیک ہے, تو اس کو فنگس کے لیے ابھی ہم نے زنک سلفیٹ اور کاپر دوبارہ ایڈ کرنے ہیں. آج اس کو دیے ہوئے 22 دن ہو گئے, 20 دن ہو گئے, جی 22 دن ہو گئے. 22 دن ہو گئے. تو ماشاءاللہ یہ بہت اچھا امپروو کر گیا ہمارا پودا. تو اس پودے کو ہم نے سردی سے بھی بچانا ہے. اگر میگنیشیم کلورائڈ اور زنک سلفیٹ وافر مقدار میں فصل کو دے دو تو پودا کورے کو ننگا ہو کے دکھا دیتا ہے. ہم نے یہ برسیم پہ بھی کیا ہے. برسیم جو ہے کورے میں آ کے بالکل رک جاتا ہے, اور جٹ بیچارہ پریشان ہو کے دوڑتا ہے کہ ونڈا لو یہ لو. تو جب ہم نے یہ کاپر زنک بورک ایسڈ اور میگنیشیم اکٹھا دیا پودے کو فاسفورک ایسڈ کے ساتھ, تو کورے میں اس برسیم نے اتنی امپرومنٹ کی کہ ہمارے اس گروور کا جس کو ہم نے ٹرائل کرائے تھے وہ وافر ہو گیا. 100 بھینس کے لیے 14 ایکڑ برسیم لگایا تھا. تو وہ یہ ہے اصل میں ریڈ لیڈی, یہ اس کی ورائٹی ہے. تو جس بندے نے ان دوستوں کو نرسری پرووائڈ کی اس نے ریڈ لیڈی کر کے ہی کی, اور وہ جو ورائٹی وہ ریڈ لیڈی نہیں ہے, یہ ریڈ لیڈی ہے. اس کا فروٹ سائز دیکھ لیں, فروٹ کی تعداد دیکھیں, اور پودے کی کمپیئر کریں تو اس کی ہائٹ اور اس کی فزیکل پوزیشن اس سے کمزور ہے. لیکن وہ میم نے وہ کی کہاوت ممے بٹے تو ماشاءاللہ یہ اس نے بہت اچھا امپروو کیا ہے. تو یار اس کو میرے خیال پانی بھی دیتے ہیں, یہ نہیں کافی نہیں ہے, آپ پانی بھی دیتے ہیں. 2 بندے بلائیں, یہ جو نا یہ اپنا کو کھلا کریں, یہ تھوڑا بھی دے دفعہ اگلی دفعہ کر لیں گے. لیکن یہ ریڈ لیڈی ہے وہ بتاتا ہے میں ریڈ لیڈی ہوں. جی بالکل. وہ پودے کا سٹائل, اس کا فروٹ سائز, فروٹ کی شکل, یہ ساری چیز کا پتہ چلتا ہے. تو یہ پتے جو یہ دیکھیں آپ, اس کو ایکسپوز کریں ذرا. یہ ایک بیماری ہے, یہ کاٹن پہ بھی آتی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں فوزیریم ویلٹ. پرانے پتے پہ آئے گی, پتا پہلے پیلا ہوگا, پھر اس پہ یہ داغ پڑیں گے, پھر ریڈش ہو کے جل جائے گا, اور اگر اس کو کنٹرول نہ کریں تو اینڈ تک جاتے جاتے سارا پودا ہی جل کے سیاہ ہو جاتا ہے. تو یہ فوزیریم ویلٹ جو ہے ورلڈ اوور کنٹرولیبل نہیں ہے. ہم نے کیا کیا کہ پودے کے جسم میں اس بیماری کے خلاف امیونٹی ڈیولپ کی. تو امیونٹی کے لیے, فنگس کے خلاف امیونٹی کرنے کے لیے میگنیشیم کلورائڈ, کاپر سلفیٹ, زنک سلفیٹ, 3 کیمیکل اکٹھے ڈال دیے اور اوور ڈوز کر دیے. ورلڈ اوور کہیں نہیں لکھا ہوا کہ 25 کلو کاپر سلفیٹ یہ کر دے دو ایک ہی دفعہ 1 ایکڑ کو, 25 کلو زنک سلفیٹ دے دو, اور 200 کلو گرام میگنیشیم کلورائڈ. لیکن ہم نے زمین کو دیکھا, موسم کو دیکھا, پودے کو دیکھا,
اور پھر اپلیکیشن میتھڈ ایسا استعمال کیا جو پودے کے لیے ہیلپنگ ہینڈ ہو. ہم نے ان کیمیکلز کا محلول بنایا, پھر اس محلول کو پانی میں ملا کے فلڈ کیا, تو اس طرح جو محلول کی ٹاکسیسٹی تھی وہ کم سے کم ہو گیا اور پودا اس کو برداشت بھی کر گیا, اور ایسے ہی پودا اس کو حاصل کرنے شروع ہو گیا جیسے کسی مریض کو ہم ڈرپ لگا دیتے ہیں. تو ڈرپ تو ماشاءاللہ مردہ بچے کو بھی زندہ مریض کو زندہ. یہ دیکھیں ذرا, فروٹ کی تعداد زیادہ ہے اس پودے پہ. مگر اس پودے پہ دیکھیں فروٹ کی تعداد دوسرے پودوں کی نسبت بہت زیادہ ہے. اسی وجہ سے اس کا فروٹ سائز کم ہو گیا. مجھے حیرانی ہوئی, کل میں ٹوبا ٹیکسنگ ایک سٹرس کا باغ دیکھ رہا تھا, تو پودوں پہ فروٹ زیادہ, کوئی کنجر ماہر آیا اور اس نے ان کو کہا یہ فروٹ توڑ دو. اور میں کہا ایک بیوی جب 2 بچے ہو جائیں تو بیوی 2 بچے نو فیڈ نہیں کر سکتی, تو یہ نہیں ہو سکتا ایسے اور ایک بچہ ہی مار دیے. ਅਸੀਂ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਆਊਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਐਸੀ ਫੀਡਿੰਗ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਜੋ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ, ਦੁੱਧ ਦੀ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਔਰ ਦੋਨੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਫੀਡ ਕਰ ਸਕੇ. تو یہ ہمارے ماہرین ہمارے ساتھ ظلم کریں کہ اگر پھل پودا کو توڑ دو, پھل ہی توڑ دو, بجائے اس کے کہ ہم اس پودے کو سپورٹ کریں. اس کو ایسے کہ ہمیں پتہ ہوگا تو کریں گے نا, ادروائز تو وہ بیچارہ ہیلپ لیس ہے پودا, وہ تو نہ کہیں جا سکتا ہے نہ کہیں اس کو آواز دے سکتا ہے. ہاں کوئی اللہ نے کسی زرعی ماہر کو, اس کا دیکھیں فروٹ کتنا صحت مند ہو گیا, کسی زرعی ماہر کو یہ اہلیت دی ہے کہ وہ پودے کی پکار کو سن سکے. اور الحمدللہ اللہ نے ہمیں یہ اہلیت دی ہے, ہم پودے کے پتے دیکھ کے زمین کا انالیسس بنا دیتے ہیں, اور اللہ کی رحمت سے ہمیں کوئی بندہ اب تک کوئی زرعی ماہر یا کوئی لیب ہمیں چیلنج نہیں کر سکی. اور اس کے مطابقت سے جو ہم نے پتوں کے سمٹمز دیکھی, اس مطابقت سے ہم نے اس کو ریکمنڈیشن دی, اپلائی کیا اور رزلٹ بھی دیے. ابھی یہ دیکھیں یہ فنگس ہے اور یہ بھی فنگس ہے, یہ فنگس کی وجہ سے ایسے ہوئے. بوران اور کاپر زنک ابھی اور دینا اور چاہیے. تو آ جائیں, یہ پھر دیکھیے پھر اس کا وہی حال ہے غریب کا, کہ اس پہ اصل میں یہ فنگس جو ہے نا اس فراخ اس پودے اس فروٹ کی غذائیت کو کھا رہا ہے. فنگس قابو آ گئی تو یہ فروٹ سائز میں بڑا ہو جائے گا. نیچے سے ہم اس کو سپورٹ بھی کریں کیمیکل سے جو اس کی نیوٹریشن میں بہتری کرے. تو یہ فوزین ورلڈ اوور کنٹرولبل نہیں ہے. ہم نے اس کو زنک کاپر میگنیشیم سے کنٹرول کر لیا, اور سپرے میں بھی اسی چیز کو ہم نے, آپ نے سپرے کیے نا؟ جی 2 کیے 3 کیے. ان 2 ایکڑ کو 3 ہو گئے ہیں. اچھا ان کو 2 ہوئے ہیں. ہاں ان کو 200, ان کو ہم نے 3 سپرے کر دیے. ½ کلو گرام زنک سلفیٹ, ½ کلو کاپر سلفیٹ, ½ کلو بورک ایسڈ, 3 کلو میگنیشیم, جی 5 کلو نہیں میگنیشیم نہیں ڈالی, یوریا ڈالی 3 کلو. میگنیشیم بھی ڈالیں, اچھا یوریا کے برابر میگنیشیم. اچھا اور 1 kg کاپر آکسیکلورائڈ, جی اور ½ kg منکوزیب. یہ ملا کے ہم نے 2 سپرے ہو گئے ہیں اس کے. اب تیسرا کریں گے انشاءاللہ, 2-3 سپرے اور کرنے پڑیں گے, کیونکہ آلریڈی یہ جو پودے تھے یہ اس بیماری کا اٹیک ہو چکا تھا, بلکہ اٹیک سیویئر ہو چکا تھا. اس حالت سے روک لینے بڑا کام ہے. ہم نے اس کو الحمدللہ امپروو بھی کیا اور امپروو کریں گے انشاءاللہ العزیز اللہ کی رحمت سے. آج سارا آج ہو گئے. یہ سارا آپ کے ساتھ نا ویرائٹی کا ظلم ہوا ہے. جس بندے نے آپ کو پودے پرووائڈ کیے نا, وہ بندہ میں بےایمان کہہ دوں تو غصہ نہیں کرنا چاہیے. یہ وہ فنگس ہے اس پہ. اچھا بوران کی کمی بھی ہے, فوزیریم ویلٹ کا بھی اٹیک اس پہ بھی ہے, فروٹ پہ بھی آتا ہے, پتوں پہ بھی آتا ہے, تنے پہ بھی آتا ہے اس کا. اچھا تو اس کی ایک اور بیماری ہے, اس کو ہم کہتے ہیں سٹیم راٹ. یہ تنا یہاں سے گلتا ہے اور پودا گر جاتا ہے. یہ آپ پودے پہ سفیدی دیکھ رہے ہیں, یہ ہم نے اس کی ڈرینچنگ کی ہے, کاپر زنک بورک ایسڈ میگنیشیم یوریا ملا کے, فاسفورک ایسڈ بھی ساتھ ملایا تھا. تو جہاں کہیں تنے پہ پڑا تو اس کا رنگ آیا, کہیں کچھ زیادہ بھی پڑا تو وہ پہلے ابتدا میں محسوس ہوا کہ شاید یہ پودا ڈیمیج ہو گیا, لیکن کچھ دنوں کے بعد پودے نے اس کو ریکور کر لیا. یہ فنگس ہے, سب کو رہنے نہیں دینا, اس کو اٹھانا ہے, کلیئر بھی کرنا ہے بات کو, یہ رہے نہیں.
दोस्तों, तने की मोटाई में कितना फर्क लगता है आपको? तकरीबन सर 25-30%। 50% से ज़्यादा है। मैं 22 दिन बाद 20 दिन बाद आया हूँ ना, बीच आपको ज़रा फील तो हुआ। इतने इतने तने थे, मैंने उसने देखा था। आज माशाल्लाह, हाँ दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है हमारे के लिए कि अगर पौधे का तना लंबा हो जाए तो तने की मोटाई कम हो जाएगी। अगर लंबाई कम हो जाए तना मोटा हो जाएगा। इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट हम इसको कहते हैं, उलट मुतनासिब है। तो बोरिक एसिड और मैग्नीशियम दोनों ने मिलके पौधे के तने पे जो गांठों का फासला वो कम कर दिया है। जितना फासला 2 गांठों का कम होगा उतना तना मोटा होता जाएगा। अभी हमने इसको मैग्नीशियम दिया है, कितने 4 थैले दिए थे और 3 फिर दिए। 6 पहले दिए थे, हाँ 2.5 बाद में दिए। हाँ, 8.5 थैले फी एकड़ मैग्नीशियम इसको फी एकड़ लग चुका है, और शायद हम इतने और दें इंशाल्लाह। और ये तना हैरान कुन हद तक हो, बहुत मोटा है माशाल्लाह। मुझे तो अफसोस था, ये बिल्कुल इतने तने रोजन में जब आया हूँ, बहुत बेहतर है अब सर। तो तनों का माशा बाहर आ गया माशाल्लाह पौधे पे। और ये जो रूट सिस्टम है, अब तक सुनते आए थे कि फास्फोरस तना जड़ें फैलाती है, पोटाश तना मोटा करती है। और मुझे 42 साल 43 साल हो गए शो में, मुझे पोटाश ने वो नताज नहीं दिए जो बुक्स में लिखे हैं, जो माहिरीन बताते हैं। तने को मोटा किया तो मैग्नीशियम ने, जड़ों को फैलाया तो मैग्नीशियम ने, लेकिन इन दी प्रेजेंस ऑफ फास्फोरिक एसिड। फास्फोरिक एसिड ही फास्फोरस की असल खाद, असल मरकब यही है। ये अब तो वेस्टर्न भी मान गए, तो वो वापस बोरिक एसिड फास्फोरिक एसिड पे आ रहे हैं। तो अगर फास्फोरिक एसिड आप इस्तेमाल करते हैं बना के, मैंने आपको तरीका सिखा दिया, बड़ा इजी है। तो 100% एफिशिएंसी, 100 पाउंड दिया तो 100 पाउंड ही पौधा खाएगा। फास्फेट दिया है तो 10 किलो शुरू हो गया एफिशिएंसी, 10 से 0 हो जाएगा अल्कलाइन सॉइल में, जैसे अभी मैंने इब्तिदा में बताया। लेकिन फास्फोरिक एसिड से उसकी एफिशिएंसी 100 गुना होगी। एक बोरी डीएपी, एक बोरी जोर आवर का फास्फोरिक एसिड बना के 10 गुना ज़्यादा फ़ायदा ले सकते हैं आप। एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर मैग्नीशियम ना हुआ तो वो फास्फोरस ज़मीन में तो मौजूद होगी, लेकिन पौधा उसको इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। तो इसलिए मैग्नीशियम बेहतरीन रिक्वायरमेंट है पौधे की, उसके लिए, और पौधे की फास्फोरस से दुगनी रिक्वायरमेंट है। और इनमें से मैग्नीशियम नाइट्रेट, मैग्नीशियम सल्फेट और मैग्नीशियम क्लोराइड में से मैग्नीशियम क्लोराइड ने बेस्ट रिजल्ट्स दिए हैं। एक तो पौधे के जिस्म की फास्फोरस रिक्वायरमेंट पूरी करेगा। अगर फास्फोरस रिक्वायर्ड फास्फोरस लेवल पूरा हो गया तो आपके पौधे की तरफ कीड़ा देखेगा भी नहीं। आपके फील्ड को छोड़ के अगले चौधरी के पास चले जाएगा, इस यहाँ मुझे लगी है, यहाँ करो। तो ये इम्यूनिटी पैदा करने में अगेंस्ट द इंसेक्ट फास्फोरस बुनियादी जुज़ है, और उसके लिए बेहतरीन मरकब जो है फास्फोरिक एसिड है। और फास्फोरिक एसिड पौधे के जिस्म में पूरा पहुँचाने के लिए बेहतरीन केमिकल मैग्नीशियम क्लोराइड है। तो मैग्नीशियम क्लोराइड ने इससे भी बड़ा काम ये किया कि ज़मीन के अंदर जो पानी की मिकदार थी वो ज़्यादा जज़ब हुई, और वो ज़्यादा दिनों तक मेंटेन रही। अब इस बाग को हमने पानी दिए हुए 20-21 दिन हो गए, अभी तक माशाल्लाह फ्रेश है, पानी मांग नहीं रहा। अगर हमें देना होगा तो केमिकल के साथ देंगे, खाली पानी भी नहीं देंगे। तो दूसरा उसने ये किया मैग्नीशियम क्लोराइड ने कि जो ज़मीन के अंदर फंगस था उसको इसने कंट्रोल कर दिया। और इससे भी बड़ा फंक्शन ये किया कि देखिए इसका लीफ एरिया कितना है, पत्ते कितने बड़े बड़े और तादाद कितनी ज़्यादा। इन पत्तों से जो पानी बुखारात बन के उड़ता है उसको कंट्रोल करने वाला कोई केमिकल नहीं है। पोटाश नहीं कर सकी, ये ना कर सकती है। पौधे के जिस्म में से उड़ने वाले पानी को बचा लिए इसने, जो लॉसेस ऑफ द मॉइस्चर थ्रू ट्रांसपीरेशन, उसको इसने लिमिट कर दिया। किसी भी जिंदा पौधे के जिस्म में 80% पानी होना लाजम है। अगर 79.5 हो जाए तो उसकी डेथ हो जाएगी,
تو ہر ٹیشو میں 80% پانی کو برقرار رکھنا یہ بھی میگنیشیم کلورائڈ نے پورا کیا الحمدللہ. اور جو ہم اوپر سے فنجی سائڈ استعمال کر رہے ہیں فنگس کو روکنے کے لیے تو اس کو بھی ہیلپ آؤٹ میگنیشیم کلورائڈ نے ہی کیا ہے. اگر میں یہ کہہ دوں کہ آپ کا فیوچر جو ہے ایگریکلچر کا میگنیشیم کلورائڈ کے ساتھ منسلک ہے، آئی ایم راٹ، زندہ رہے، تو یہ بات آپ انشاءاللہ میری موجودگی میں مانو گے، کرو گے. اور تنے کی موٹائی یہ بھی میگنیشیم نے اور بورک ایسڈ نے مل کے کی. اگر تنا مضبوط ہوا تو یقینی بات ہے پودا گرے گا نہیں. گنا، چاول، مکئی، کپاس، تو ان کا گرنا آج تک کوئی نہیں روک سکا تھا. ہم نے بورک ایسڈ اور میگنیشیم کو ایک بیلنس ڈوز بنا کے جب دیا تو نہ گنا گرا ہے، نہ چاول گرا ہے، نہ گندم گری ہے، نہ مکئی کے پودے آندھیوں سے بھی نہیں ٹوٹے، نہ کاٹن کا پودا لیٹا ہے. آپ اس چیز کو بخوبی جانتے ہو. اگر کوئی چیز لیٹ جائے یا تنا ٹوٹ جائے تو پیداوار کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. تو وہ انشاءاللہ انشور ہوگا. آگے آ جائے سر.